السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. صدق الله العظيم. حاضرين محترم اور ناظرین کرام، اس وقت میں نے سورۃ المؤمنون کی دو آیات مبارکہ تلاوت کی ہیں. اللہ کریم نے قرآن حکیم کی ان آیات مبارکہ میں ارشاد فرمایا ہے، بالتحقیق ان مسلمانوں نے کامیابی پائی جو اپنی نماز میں خشوع کرنے والے ہیں. عزیزان محترم، نماز ایک عظیم الشان اہم عبادت ہے جس کی ادائیگی امت مسلمہ کو بالکل ٹھیک ٹھیک کرنی چاہیے، اور اپنی زندگی میں اس عظیم الشان عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے. آج ایک اہم مسئلہ جو آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، نہایت ہی اہمیت کا حامل ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ نمازی کے آگے سے گزرنے کا گناہ کیا ہے. کیا حدیث پاک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے لیے جو نمازی کے آگے سے گزر رہا ہو اس کے لیے کوئی وعید ارشاد فرمائی ہے؟ تو یاد رکھیں کہ نمازی کے آگے سے گزرنے کے گناہ کا اندازہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان مبارک سے لگایا جا سکتا ہے کہ نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر نمازی کے آگے سے گزرنے والے کو نمازی کے آگے سے گزرنے کے گناہ کا علم ہو جاتا تو ایک روایت کے مطابق 40 سال تک، دوسری روایت کے مطابق 40 مہینے تک، اور تیسری روایت کے مطابق 40 دن تک یہ شخص اپنی جگہ کھڑا رہتا، یعنی گزرنے کی بالکل ہمت نہ کرتا. حدیث شریف کے الفاظ بھی ملاحظہ فرمائیں. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر لا أدري. قال 40 يوما أو شهرا أو سنة. تو اس حدیث مبارکہ سے پتا چل گیا کہ نمازی کے آگے سے گزرنا بہت بڑا سنگین جرم ہے اور گناہ ہے. اس لیے خود کو اور دوسروں کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ کہیں ہمارے اس عمل سے کسی کی عبادت میں کوئی خلل تو واقع نہیں ہو رہا ہے. اور ایک دوسرے حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بالقصد ارادتاً نمازی کے سامنے سے گزرنا بہت بڑا گناہ ہے. حدیث پاک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازی کے آگے سے گزرنے والے کو شیطان کے مشابہ قرار دیا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس عظیم الشان عبادت کو اہتمام کے ساتھ ادا کریں، اور ہرگز ایسا نہ ہو کہ ہماری وجہ سے کسی کی نماز میں کوئی خلل واقع ہو
बस दुआ करें कि अल्लाह तबारक ताला हमको एहतिमाम और खुशु और खुशु के साथ नमाज की अदायगी की तौफीक अता फरमाएं। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।